फैसल वाडा साहब, ये बताइएगा, आज इमरान खान साहब ने कह दिया कि इलेक्शन कमिश्नर को भी चेंज कर दें, साथ में उन्होंने डेट भी दे दी है, इस्लामाबाद कॉल की डेट देनी है, लेकिन बता दिया कि मैंने सब कारकुनों को कहा तैयार रहें, टकराव की सियासत की तरफ बढ़ रहे हैं, हम पोलराइज्ड ऑलरेडी हैं। क्या इस टकराव की सियासत से बचने का कोई तरीका है? मुझे पता है आप यकीनन इलेक्शन को ही करार देंगे, लेकिन क्या कोई डायलॉग का भी रास्ता है या सिर्फ इलेक्शन ही है? बहुत शुक्रिया आदिल साहब। देखिए आदिल साहब, इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन का इशू ये है, मैं आपको 2 मिनट लूंगा, आपको ज़रा बताऊं कि जो मेरा केस था उससे प्रेसिडेंट सेट करके वही प्रेसिडेंट डाला जा रहा है इमरान खान साहब के ऊपर। मेरे पे रेप और मर्डर का केस नहीं लगाया, बाकी सारी चीज़ें इन्होंने इलेक्शन कमिश्नर ने मुझ पर आई और मेरे जैसे कई दर्जन केसेस हैं जिनके अंदर ऑर्डर्स कुछ और हुए और सुप्रीम कोर्ट की वर्डिक्ट्स हैं, नए रीसेंट जजमेंट्स हैं जिसके तहत ये कोर्ट ऑफ लॉ नहीं है। उसके बावजूद उन्होंने ना कि मुझे इंसाफ मर्डर नहीं लगाया, बाकी सब कुछ लगा दिया। और जब ये केस का फैसला इलेक्शन कमीशन से आया तब भी हम डिसीजन जो उनकी है उसी के तहत मुझे कर रहे हैं। और मेरा इतना एक्सट्रीम इसलिए लेके गए हैं क्योंकि इसके बाद उन्होंने फॉरेन फंड केस इमरान खान साहब के ऊपर इस चीज को लाना था। बट आपके पास अपील का राइट तो है ना आपके पास? नहीं, वो तो मैं सुप्रीम, देखिए अभी तक तो मुझे इंटरम भी रिलीफ नहीं मिला, जबकि मेरे ऐसे केसेस में कईयों को टर्न अराउंड कर दिया गया केस को, लेकिन मुझे इंटरम अभी तक रिलीफ नहीं मिला। तो हमारा तो अब सिर्फ तकिया, हमारा ईमान, हमारा फेथ सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के ऊपर है। तो सुप्रीम कोर्ट की भी 3 दर्जनों जजमेंट्स हैं चीफ जस्टिस समेत बाकी जस्टिस की करंट कि ये कोर्ट ऑफ लॉ नहीं है, जिसके तहत उन्होंने मुझे किया है। वही ये सिचुएशन इमरान खान पे करने कि वो जैसा चाहेगा नवाज शरीफ का मुलाजिम होकर वो करता चला जाएगा और यहां कोई सुनवाई नहीं होगी। लेकिन फैसल साहब, हम एक्सपेक्ट करते पर ही जो है ये डिमांड कर रहे हैं, बजाय इसके कि कोई कंक्रीट सॉलिड एविडेंस प्रोड्यूस करें कि उनको नहीं होना चाहिए। सॉलिड एविडेंसेस तो आदिल साहब है ना हमारे पास, हमारे से पहले जो केसेस हमारे में थे, और मेरा केस तो सबसे सॉलिड प्रेसिडेंट है जिसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर्स दिए हुए हैं, चीफ जस्टिस साहब ने और बाकियों ने दिए हुए हैं। ये कोर्ट ऑफ लॉ नहीं है, उसके बावजूद भी इतना एक्सट्रीम केस मुझ पर डाला गया। और मेरे जैसे 10 केसेस और हैं जिसके अंदर कुछ और इलेक्शन कमीशन ने डिसीजन दिए और हाई कोर्ट ने भी उसके डिसीजन में रिलीफ दिया है, लेकिन मेरे केस में इन्होंने से सॉलिड सेट है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर अकेला फैसला तो नहीं करता ना, तमाम अरकान मिलकर फैसले करते हैं। और दर्जे के लॉयर्स थे जिनको साइड में बिठाए हुए, वो जो लिख के देता है उसमें उस चिड़िया बिठाए थे। आपको पाकिस्तान का पता ही नहीं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है सर, मगर वोट तो उनका भी उतना ही है ना, चाहे वो लोअर है या अपर दर्जे के, वोट तो उनका इक्वल है। मेरी बात सुने ना सर मेरी बात सुने। मसला सारा ये है कि अब पूरी पाकिस्तान की कौम समेत तहरीक इंसाफ समेत पॉलिटिकल पार्टीज के जो एक इदारा है जो सुप्रीम है, जिसके ऊपर सबका ईमान है, तकिया है, जो सब समझते हैं कि क्रेडिबल और ईमानदार है, वो है सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट ने ही इस केस के भी फैसले करने हैं। सुप्रीम कोर्ट ने ही वो एक कमीशन बनाना है जिसके अंडर में उन्होंने उस साजिशी कागज को देखना है और सुप्रीम कोर्ट ने ही वर्डिक्ट देके इसको हटाना है। उस तरफ मैं आता हूं, ये तो मैं उस तरफ आता हूं, लेकिन देखें अब इसमें मसला ये है कि पहले ही 2 मेंबर्स हैं, 2 और अभी अपॉइंट होने हैं। और दूसरी बात यह है कि अगर ये भी चले जाएंगे तो वो मैकेनिज्म क्या होगा? तो वजीर आजम, लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन, इन्होंने मिलकर ये काम करना होगा ना। ये कैसे करेंगे? अच्छा, ये काम फिर आप हटाएंगे कैसे और लाएंगे कैसे? आदिल साहब, आपको एक चीज समझाने के लिए बताता हूं। जो चीफ कमिश्नर के साथ एक मेंबर है उसको सिंध हुकूमत ने नौकरी दी हुई है इंटीरियर में, दूसरा जो है उसको नून की हुकूमत ने बेटे को नौकरी दी हुई है। आप किधर से जस्टिस मांग रहे हैं? जब हम इलेक्शन कमीशन के केस में बार बार जा रहे थे कि इलेक्शन कमीशन बायस्ड है, ये भी पीट रहे थे। होगी। लेकिन फैसल साहब ये मुझे बताएं, दिन में सबका तकिया चीफ जस्टिस और उनके सारे जस्टिस के ऊपर है। मुझे ये बताएं ब्लाइंडली वी ट्रस्ट देम। चले मैं इस पे मजीद फिर बहस करते हैं कि ये कब से बुरे हुए, कब से ये मसला खराब हुआ। मोहसिन रांझा साहब वो कहते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर को आप जो है आदिल साहब एक मिनट, मोहसिन भाई से एक मिनट इजाजत लें। कर लें आप मुझे बताएं कि इलेक्शन कमीशन ने जब वोट को खरीदते हुए वीडियोस बन गई सेनेट में, कुछ हुआ? किसी और पार्टी का, नून लीग का, पीपल्स पार्टी का आज तक कुछ हुआ? ये जो बकरा मंडी लगी अभी इलेक्शंस के अंदर, जो जमीन बिके गए, इलेक्शन कमीशन ने नोटिस लिया, जितने क्रिमिनल हैं जिनके कंडक्ट
-0 سے نیچے اب تک کرمنل ہیں، ان کے اوپر الیکشن کمیشن نے نوٹس دیا، تو اس سے زیادہ ثبوت آپ کو اور کیا ملیں گے الیکشن کمیشن کے بارے میں؟ جناب محسن رانجھا صاحب، ہائی کورٹ کو بھی بائی پاس کر رہا ہے۔ ایک تو وہ کہتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر تبدیل ہوں، اور وہ کہتے ہیں یہ تمام ایویڈنسز جب یہ سب چیزیں جب سامنے آئیں تو الیکشن کمیشن نے ایکشن کیوں نہیں لیا، اور ہمارے کیس پہ وہ کہتے ہیں اتنا مضبوط سٹانس کیوں لیا ہوا ہے؟ ہٹائیں گے؟ کیا کریں گے؟ 2 ممبر اور لائیں گے؟ کیا کریں گے آپ؟ پہلی بات جی میں آپ کو وہی گزارش کر رہا ہوں عادل صاحب، جو بنیادی طور پہ جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے ہمیں دیکھنے کی ہے کہ الیکشن کمیشن اور ان کے بیچ میں معاملات خراب کہاں سے ہوئے۔ اب یہ الیکشن کمیشن کو کہہ رہے ہیں کہ آپ الیکٹرانک ووٹنگ مشینز جو ہیں جو کہ ٹیسٹ میں پاس نہیں ہوئی آپ وہ ایکسیپٹ کریں، آپ آئی ووٹنگ کا جو پروسیس ہے جو کہ ٹرانسپیرنٹ، جس کے اندر پلفریج ہو سکتی ہے، جس کے اندر انٹرونشنز ہو سکتی ہیں، وہ پروسیس جو ہے آپ اس کو اپروو کریں۔ اب الیکشن کمیشن آف پاکستان جب کمیٹی میں آیا تو میں آپ کو ذرا یہ بتاؤں ای وی ایم کے معاملے پہ تو الیکشن کمیشن نے اپنی پوزیشن کلیئر کی ہوئی تھی، اور ان کو بھی یہ ریئلائزیشن تھی کہ ای وی ایم ابھی امپلیمنٹ نہیں ہو سکتا، اس کی پرچیزنگ، اس کی پریکٹس، اس کو اپلائی کرنا، لیکن مسئلہ بون آف کنٹینشن اس وقت فورن فنڈنگ ہے۔ میں تو کمیٹی میں تھا نا، میرے سامنے ہوا تھا۔ کیا ہوا تھا؟ میں آپ کو بتا رہا ہوں، میری بات سن لیں، میرے سامنے ہوا۔ آپ کمیٹی کے وہ اختلاف کر کے اٹھ گئے تھے نا، انہوں نے الیکشن کمیشن کی نہیں مانی تھی۔ اس لا میں الیکشن کمیشن آف پاکستان جب کمیٹی میں بیٹھے تھے، ہم بھی بیٹھے تھے، انہوں نے اختلاف کیا تھا۔ ہم نے کہا تھا کہ چلیں آپ ای وی ایم لے آئیں، آئی ووٹنگ لے آئیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن ہمیں بتائیں کہ یہ مشینیں صحیح کام کریں گی، اس کے بیچ میں 2018 والی پھر کوئی سلیکشن کا پروسیس تو نہیں ہوگا۔ تو اس کے اوپر جو رپورٹ پیش کی گئی اس میں آ رہا تھا کہ یہ مشینیں ٹھیک نہیں ہیں، اس سے الیکشن ممکن نہیں ہوگا۔ لیکن اگر الیکشن، یہ اس وقت کی بات ہے، چلیں آپ کی بات بھی ٹھیک ہے، اب تو ممکن ہی نہیں ہے نا، آئی ووٹنگ بھی ممکن ہے اور ای ووٹنگ بھی۔ دوسرا یہ بھی تھا نا، دیکھیں محسن، ہم نے بعد میں پھر ان لوگوں سے جب بات کی، بھی جب حکومت کے آخری دنوں میں بھی اور بعد میں بھی، اب یہ تیار ہو گئی ہیں، سمجھ گئے اس بات کو کہ ای وی ایم تو اب چلیں ایک مسئلہ دوسری طرف چلا گیا، وہ نہیں امپلیمنٹ ہو سکتا۔ آپ کو یاد ہوگا ووٹ آف نو کانفیڈنس سے پہلے فواد چودھری صاحب، تحریک انصاف کے لوگ یہ کوشش کر رہے تھے کہ کوئی ڈائلاگ بھی ہو جائے، معاملات ہو جائیں کہ الیکشن کی طرف چلے جائیں، تو وہ اس وقت کہہ رہے تھے کہ اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ والا مسئلہ بھی ڈسکس ہو سکتا ہے، اور ای وی ایم تو ویسے ہی اڑ گیا ہے، لیکن پھر بھی اپوزیشن اس بات پہ نہیں آ رہی، وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس پہ بضد ہے، تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ سازش ہو رہی ہے، یا ظاہر ہے وہ سازش بھی ہے، نیشنل سیکیورٹی کونسل نے کہہ دیا کہ کوئی سازش نہیں ہے۔ میں اب یہاں پہ کافی لوگ میری گزارش سنیں، میں ایک بڑی اچھی آپ کو بات، میں نام نہیں لینا چاہتا کیونکہ ہمیں نا لوگوں کے نام لینے کی عادت نہیں ہے۔ جو عمران خان نے بندے بھیجے تھے اور کافی عرصہ فواد چودھری بھی اس عمل میں رہے، کسی طریقے سے الیکشن کمیشن کو راضی کر لیا جائے، کسی طریقے سے اس کو پہلے تھریٹ دیے گئے، اس کی ساری نیب اس کے پیچھے لگائی گئی، اس کے سارے اکاؤنٹس چیک کیے گئے، اس کو بڑا تھریٹ کیا گیا۔ جب وہ دیکھا کہ کچھ نہیں نکلا، شریف آدمی ہے، پھر اس کے پیچھے دوبارہ سے جا کے شروع کر دیا انہوں نے یہ کام کہ اس کو اپروچ کرنا شروع کر دیا۔ پھر ایک دن ایک بندے سے خان صاحب نے کہا کہ یار دیکھو جتنا ہم سے ان کی لڑائی ہو چکی ہے تو مجھے الیکشن کمشنر مل لے گا، میں نے جو کچھ اس کے ساتھ کیا ہے۔ اب میں آپ کو جو باتیں ہوئی ہیں میں وہ آپ کو ایکچوئل باتیں بتا رہا ہوں۔ اچھا، جب انہوں نے ان کی کوئی نہیں مانی کیونکہ وہ چاہ رہے، مسئلہ یہ تھا کہ فورن فنڈنگ ایک اوپن اینڈ شٹ کیس ہے۔ اکبر ایس بابر جو ہے وہ کب سے لے رہا ہے، یہ 8-9 سال سٹے کے پیچھے چھپتے آئے، کبھی ہائی کورٹ ایک میں گھستے، کبھی دوسری ہائی کورٹ میں گھستے، آگے پیچھے پوری کوششیں کرنے کے بعد جب تمام عدالتیں انہوں نے تمام ریمیڈیز جو ہیں انہوں نے یوز کر لی، تو اس کے بعد پھر الیکشن کمیشن آ گئے۔ اب پھر الیکشن کمیشن سے لڑ پڑے کہ اب آپ ہمارے حق میں فیصلہ دیں۔ بھائی وہ تو پورا اوپن اینڈ شٹ کیس ہے کہ پیسے انہوں نے لیے ہوئے، ان کے ایفیڈیوٹ چیئرمین کے ایز اے چیئرمین آف دا پارٹی عمران خان کے جھوٹے ہیں۔ اب وہ کس طرح غلط کو 19 کو 20 تو کر سکتا ہے، لیکن 10 کو 20 وہ غریب آدمی کس طرح کرے؟ تو بات یہ ہے کہ اب سپریم کورٹ پہ بھی مطمئن ہو رہے ہیں، میں تو اچھی بات ہے ہاں وہ تو ہو رہے ہیں، لیکن ساتھ میں وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ سب کے کیسز ایک ساتھ چلا دیں، اگر ہمارا چلا رہے ہیں تو ان کا بھی چلا دیں۔ اور کل جو ہے وہ جی میں گزارش کروں گا، جو ان کا کیس ہے اور ہمارا کیس ہے، فاروق حبیب میرا بھائی ہے، چھوٹا بھائی ہے، عزیز ہے، لیکن وہ بات جو کر رہا ہے وہ غلط بات ہے۔ نون لیگ کے اوپر کیس جو ہے وہ پروہیبٹڈ فنڈنگ کا ہے کہ آپ کے پاکستان کے بیچ میں جو فنڈ پارٹی میں آئے گئے ہیں ان کے اوپر اعتراضات ہیں جو، اور ہماری ایک، میں آپ کو اس پروگرام میں کہہ رہا ہوں، میں آ رہا ہوں $1 روپے کی ہماری فورن فنڈنگ نہیں ہے، $1 کی ہماری فورن فنڈنگ نہیں ہے، ان کی فورن فنڈنگ ہے۔ یہ اپنے کیس کو ہمارے ساتھ کلب کر کے، باقی پارٹی کے ساتھ کلب کر کے اپنے کو لٹکانا چاہتے ہیں،